سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا تنكه المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكه المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى هذا تحريم من الله عز وجل على المؤمنين أن يتزوجوا المشركات من عبدة اللوصان ثم إن كان عمومها مرادا وإنه يدخل فيها كل مشركة من كتابية ووثنية فقد قص من ذلك نساء أهل الكتاب بقوله تبارك وتعالى والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين. قال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس في قوله تعالى ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن استثنى الله من ذلك نساء أهل الكتاب. وهكذا قال مجاهد وإكرمة وسعيد بن جبير ومكهول والحسن والضحاك وزيد بن أسلم والربيع بن أنس وغيرهم. وقيل بل المراد بذلك المشركون من عبدة اللوصان ولم يرد أهل الكتاب بالكلية والمعنى قريب من الأول والله تعالى أعلم. أب سورة البقرة میں جیسا کہ الحمدللہ ہم نے پہلے سابقہ آیات میں مختلف احکامات جو ہیں وہ پڑھے ہیں اور تلاوت کیے ہیں. اب ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے جو حکم بیان فرمایا ہے اس کا تعلق ہے مشرکہ عورت کے نکاح سے. اسلام الحمدللہ چونکہ ایک کامل دین ہے مکمل دین ہے اور اس کے بعد پھر یہ ایک ایسا جامع مانے دین ہے کہ جس نے قیامت تک قائم رہنا ہے اللہ کی رحمت سے. پہلے جتنے ادیان گزرے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی کا رحمت سے قاعدہ مبارک سنت اللہ یہ تھی کہ ایک نبی بھیجا، ایک رسول بھیجا، ایک کتاب اتاری، ایک شریعت بھیج دی، اس کے بعد پھر اور نبی آ گئے، دوسری شریعت آ گئی، دوسرے احکامات آ گئے. لیکن جیسے جیسے انسانیت مقام معراج کو پہنچتی گئی وہ ابتدائی جیسے کہ ایک بچہ جب طفولیت میں ہوتا ہے، یعنی جب بچہ پیدا ہوتا ہے آپ دیکھیں اس کا کپڑا کتنا بناتے ہیں آپ، چھوٹا سا ہے کرتا، پھر ذرا بڑا ہو گیا تو کرتا بھی بدل گیا، اور بڑا ہو گیا تو پھر اور کرتا بدل گیا. اب جب وہ عین ان فوان شباب پہ پہنچ جاتا ہے، بلوغ سے تجاوز کر جاتا ہے اور اپنی عمر کے اس حصے میں آ جاتا ہے کہ اب اس کا شباب کامل ہو چکا ہے،
تو اب اس کے لیے جو آپ لباس بناتے ہیں پھر وہی اس کا آخری عمر تک لباس ہو، پھر بدلنے کی ضرورت نہیں رہتی، اس لیے کہ اب اس کا نبوب جو ہے وہ کامل ہو چکا ہے، اس کا قد جتنا بڑھنا تھا بڑھ چکا ہے، اس کے اعضاء اور ہڈیاں اور جسم نے جتنا نبوب اختیار کرنا تھا وہ کر چکا ہے، اب وہی لباس اس کا اس کی موت تک کے لیے ہوتا ہے، اس میں اب کمی بیشی کی ضرورت نہیں رہتی۔ اس طرح جب آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف لے آئے تو شریعت بھی نہیں تھی، کیونکہ ابھی تو دنیا کو آباد کرنا مقصود تھا، انہیں پھر دنیا میں رہنے کے، سہنے کے، زراعت کے، تجارت کے، کھانے کے، پینے کے، ان معاملات کو تعلیم دی گئی۔ اب آہستہ آہستہ آبادی بڑھ گئی تو سب سے پہلے رسول حضرت نوح علیہ السلام، تو سب سے پہلی شریعت جو ہے وہ نوح علیہ السلام کے زمانے میں ہوتی، پھر اسی طرح سلسلہ چلتا رہا، پھر سب سے زیادہ جامع کتاب جو ہے وہ تورات آئی، چونکہ اب بنو اسرائیل تھے ان کے زمانے میں شریعت موسیٰ علیہ السلام آ گئی، اور موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ جب گزر گیا تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بھیجا، تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں بھی کتاب انجیل عطا فرمائی۔ اب بعض احکامات جو تورات میں تھے وہ انجیل میں نہیں تھے، بعض معاملات جو انجیل میں تھے وہ تورات میں نہیں تھے، تو سب سے آخر میں جب یہ پوری دنیا انسانیت آپ نے آخری حدود پہ پہنچ گئی، ہر لحاظ سے انہوں نے ترقی کر لی، اب ان کے اندر علم بھی آ گیا، اب ان کے اندر قابلیت بھی آ گئی، ان کے اندر دنیا جہان کی اچھائیاں برائیوں کے امتیاز کرنے کا علم بھی آ گیا، تو اللہ تبارک و تعالی نے سب سے افضل اور سب سے اکمل اور سب سے زیادہ شان والے پیغمبر بھیجے، خاتم الانبیاء والمرسلین رحمت للعالمین سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ اللہ نے آپ کو ایک ایسی کامل شریعت عطا فرمائی، اللہ نے آپ کو ایک ایسی کامل کتاب عطا فرمائی قرآن پاک، اور ایک ایسا جامع دین عطا فرمایا دین اسلام، کہ اب اللہ کے نبی کی نبوت بھی قیامت تک، آپ کی رسالت بھی قیامت تک، اور آپ کی شریعت بھی قیامت تک، اور پھر پہلے انبیاء کا دائرہ بہ اعتبار زمان کے بھی بڑا محدود تھا، کہ مثلا کسی نبی کو اللہ نے 100 سال عمر عطا فرمائی، کسی پیغمبر کو اللہ نے 1000 سال بھی عمر عطا فرمائی، کسی پیغمبر کو اللہ نے 200 سال عمر عطا فرمائی، لیکن وہ زمانہ بھی محدود اور ان کا نبوت کا مقام جو ہے وہ بھی محدود تھا، یعنی اپنی اپنی قوموں میں نبی بنا کے بھیجے گئے، اپنے اپنے علاقے میں نبی بنا کے بھیجے گئے۔ اب جب میرے آقا کا مقام آیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہوئی، تو اب آپ کا زمان بھی محدود نہ رہا بلکہ قیامت تک چلا گیا، اور اسی طرح مکان بھی مخصوص نہ رہا بلکہ پورے عالم انسانیت کے لیے اب نبی ہے تو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کی نبوت عرب کے لیے نہیں، آپ کی نبوت صرف عجم کے لیے نہیں، آپ کی نبوت پوری کائنات کے لیے ہے، تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے جب آپ کی نبوت کو اتنی جامع اور عام فرمایا، اسی لیے آپ پورے قرآن میں دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی جب خطاب فرماتے ہیں تو اپنے پورے بندوں کو خطاب فرماتے ہیں، جیسے اسی سورۃ البقرہ کی ابتدا میں آپ نے پڑھا کہ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، یا ایھا الناس، یا ایھا الناس، اسی طرح قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، پوری دنیا کو خطاب ہوتا۔ اللہ نے آپ کو شریعت بھی ایسی جامع عطا فرما دی، ایسا کامل مکمل دین عطا فرما دیا کہ اب قیامت تک کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے، جو اللہ نے اپنے قرآن میں بیان نہ فرما دی،
کوئی دنیا میں قیامت تک مسئلہ پیش آئے گا اس کا اصول قرآن میں موجود ہوگا، اس کا استنباط کرنا جو ہے وہ علماء کا کام ہے، اس کی تفصیل جو ہے وہ ہمیں حدیث رسول پاک میں ملے گی، لیکن اشارات اور قواعد کلیہ جو ہیں وہ اللہ کے قرآن میں موجود ہیں۔ اسی لیے پھر اللہ نے ارشاد فرما دیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اللہ نے اپنے دین کو مکمل فرما دیا۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ آج اگر کوئی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ بدعت ایجاد کرتا ہے، بدعت کا معنی کیا ہوتا ہے کہ یعنی جو مسئلہ جو حکم قرآن میں بھی نہ ملے، حدیث رسول پاک میں بھی نہ ملے، خلفائے راشدین کے عمل میں بھی نہ ملے، اجماع صحابہ میں بھی نہ ملے، اور ایک نئی چیز پیدا کی جائے دین میں، اس کو بدعت کہتے ہیں۔ اسی لیے حضور نے فرمایا کہ ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی کا مقام جہنم ہے، کیونکہ جب اللہ نے مجھ پہ دین مکمل کر دیا ہے تو اب اگر کوئی ایک نئی چیز پیدا کرتا ہے اس کا معنی یہ ہے کہ وہ دین کے مکمل ہونے کا قائل نہیں ہے، وہ دین کے کامل ہونے کا قائل نہیں ہے۔ کامل کا معنی یہی ہوتا ہے کہ اب باہر کی چیز کوئی آپ دخل نہیں کر سکتے، اور اللہ کے احکام جو بیان ہو چکے ہیں ان میں آپ کوئی تنقیص نہیں کر سکتے، کوئی کمی بیشی نہیں کر سکتے۔ اسی لیے آپ نے قرآن مقدس میں پڑھا ہے، اسی سورت مبارک میں پڑھا ہے کہ اللہ نے شراب کے مسائل پہ تفصیلی بحث فرمائی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کے حیض کے مسائل پر بھی پوری گفتگو فرمائی، کیونکہ یہ ایسے مسائل ہیں کہ اگر ان پر بیان نہ ہوتا تو قیامت تک پھر جو آدمی اسلام میں داخل ہوگا تو لازمی بات ہے کہ پھر وہ غلطیوں پہ غلطیاں کرتا چلا جائے۔ تو اس لیے ہمیشہ قاعدہ یہ ہے، پہلے اس بات کو دماغ میں رکھ لیں کہ اللہ کا دین جو ہے وہ ایک کامل مکمل دین ہے۔ یہی مشکل پیدا ہو گئی ہے آج جس میں ہم لوگ، اللہ ہم سب کو ہدایت کے فیصلے فرما دے، آج بہت سارے لوگ جو راستے سے ہٹ جاتے ہیں، انہوں نے اسلام کو ایک مذہب کے طور پہ تو قبول کیا ہے کہ اسلام ایک مذہب ہے، اسلام چند عبادات کا نام ہے، اسلام چند معاملات کا نام ہے، لیکن انہوں نے اسلام کو دین سمجھ کے قبول نہیں کیا۔ انہوں نے اسلام کا نام یہ رکھا ہے کہ بس ایک آدمی نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، بس ٹھیک ہے اسلام ہے، لیکن جہاں اسلام کے احکام ہیں، جہاں اسلام نے حلال و حرام کے فیصلے کیے ہیں، جہاں اسلام نے حدود اللہ بیان کیے ہیں، جہاں اسلام نے بتلایا ہے کہ تم تجارت کیسے کرو، اسلام نے بتلایا ہے کہ تم کیا کیا چیزیں کھا سکتے ہو، اسلام نے بتلایا ہے کہ تم کیا کیا چیزیں پہن سکتے ہو، اس کی طرف وہ رجوع نہیں کرتے، اس لیے کہ ان کی نظروں میں اسلام محض ایک مذہب ہے، ایک نعوذ باللہ چند رسوم ادا کرنے والا مسلمان ہے، اور جو چند رسوم ادا نہیں کرتا وہ مسلمان نہیں ہے۔ اسی لیے ان کے دماغوں میں ایک بات بیٹھ جاتی ہے کہ جی بس ہم اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے رسول کو مانتے ہیں، ہم کعبہ شریف کو مانتے ہیں، ہم مکہ مدینہ کا احترام دل میں کرتے ہیں، ہم مسجدوں سے گزرے تو ان کا بھی احترام کرتے ہیں، لہذا ہم مسلمان ہو گئے۔ لیکن اللہ اور اللہ کے رسول کے ماننے کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ آپ ایک بات تو مان لیں جو آپ کے فائدے کے لیے ہو، اور دوسری بات نہ مانیں جس میں آپ کو قربانی دینی پڑتی ہو، وہاں جا کر آپ تعویلات کریں اور بہانے بنائیں۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہر چیز کا حکم جو ہے وہ بیان فرما دیا۔ اور اسی طرح آپ دیکھیں کہ اگر اسلام نے کسی چیز سے منع فرمایا ہے تو اس کا متبادل حل بھی عطا فرمایا۔ اب دیکھیں نا جی، اسلام نے حکم دیا کہ تم جو ہے خنزیر نہ کھاؤ، خنزیر حرام ہے، خنزیر جو ہے نج سے عین ہے، اس کا روہ حرام ہے، اس کا جلد حرام ہے، چمڑا حرام ہے، گوشت حرام ہے، اس کا دودھ حرام ہے، زمرہ حرام۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ بھی انسان کو گوشت کی ضرورت تو ہے،
اللہ نے اس کے مقابلے پہ دیکھیں آپ کے لیے بکری کو حلال کیا، گائے کو حلال کیا، بھینس کو حلال کیا، ہرن کو حلال کیا، بڑے بڑے عظیم جانور جو ہے آپ کو عطا فرمائے. یہ نہیں کہ ایک طرف تو پابندی لگا دو اور دوسری طرف اس کا کوئی حل بھی بیان نہ کرو، یہ نہیں. اسلام نے اگر کسی چیز سے منع کیا ہے تو دوسری جگہ ہمیں اس کا حل بھی عطا فرمائے. اسلام نے منع کیا ہے کہ ہر منشیات، مخدرات، مسکرات، جو چیزیں ہیں بھی سب حرام ہیں، سب حرام ہیں. جو چیز سکر پیدا کر دے، جو چیز انسان کے عقل کو ہٹا دے، جو چیز انسان کو انسانیت سے گرا کے حیوان بنا دے، اللہ نے اس کو حرام کر دیا. لیکن اب انسان کے لیے دیکھیں کتنے متبادل مشروب اللہ نے حلال کر دیے کہ آپ دودھ پی سکتے ہیں، آپ لسی پی سکتے ہیں، آپ شربت بنا سکتے ہیں، آپ شربت جس چیز کا چاہیں، آپ چاہیں تو سیب کا بنا لیں، آپ چاہیں تو برتقال کا بنا لیں، آپ چاہیں تو کھجور کا بنا لیں، آپ چاہیں تو جس چیز، جس فروٹ، جس پھل کا چاہیں عصیر نکال لیں. شرط صرف اتنا ہے کہ اس میں سکر پیدا نہ ہو. آپ کو جو چیز انسانیت سے نکالے تو ہر چیز کا اسلام نے ہمیں باقاعدہ حل دیا. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا سود حرام ہے. اب اگر سود حرام ہے تو بھی ہم نے دنیا میں تو جینا ہے، تجارت بھی کرنی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے ہمیں بتلا دیا کہ تم اگر معاملات کرنا چاہتے ہو تجارت سے کرو، دھوکے سے نہ لوگوں کو لوٹو، سود نہ لو، قمار نہ کرو، جوا بازی نہ کرو، بلکہ تجارت جو ہے تم اپنے مرابحت سے کر لو، تجارت جو ہے تم اپنی مشارکہ سے کر لو، تجارت جو ہے تم اپنی مضاربت سے کر لو. اسلام نے ہمیں اسباب پیدا کر دیے. اب کوئی آدمی کہے کہ جی میں تو بڑا کام تو کر نہیں سکتا جب تک کہ مجھے سودی قرضہ نہ ملے. اسلام کہتا ہے کہ اس کے لیے اگر تو بیت المال موجود ہے تو وہ تمہیں بغیر سود کے قرض مہیا کرے اور تیری مدد کرے، اور اگر بیت المال موجود نہیں ہے تو تم نے 1,00,000 کے بجائے اگر 1,00,000,000 کا کام کرنا ہے تو تم مضاربت پر حصص پیدا کرو، تم 100 آدمی شریک کر لو جو 1,00,000 لگا دے تاکہ تم 1,00,000,000 کا کاروبار کر سکو. اسی طریقے سے اسلام نے اس کا متبادل عطا فرمایا. اب اسلام نے پابندی لگائی ہے کہ آدمی زنا نہ کرے. اللہ نے زنا کو حرام کر دیا کہ زنا بھی حرام ہے اور کبیرہ ہے، اور اس کے بعد زنا کے جتنے دوائی ہیں، یعنی جو زنا کے راستے ہیں، غیر محرم عورت سے ملنا، غیر محرم عورت کے ساتھ علیحدہ بیٹھنا، غیر محرم عورت کے ساتھ اختلاط رکھنا، غیر محرم عورت کے ساتھ اپنے باتیں کرنا، غیر محرم عورتوں کی مجلسوں میں جانا، تو یہ سب ذریعہ بن سکتے ہیں زنا کا. اللہ نے ان ذرائع کو بھی بند کر دیا کہ بھی آپ غیر محرم کو مل ہی نہیں سکتے، غیر محرم عورت آپ کے سامنے بھی نہیں آ سکتی، اگر کوئی ضرورت ہے تو پردے میں رہے. غیر محرم عورت جو ہے بغیر محرم کے سفر بھی نہیں کر سکتی، عورت جو ہے وہ میک اپ سگار کر کے بازار میں بھی نہیں نکل سکتی. اللہ نے ان پہ پابندیاں لگا دی. اب جب زنا کو اللہ نے بند کر دیا تو ہر انسان کے اندر ایک جبلی خواہش ہے، ہر مرد کو ایک عورت کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کے بغیر تو اس کو تانیس نہیں مل سکتی، سکون نہیں مل سکتا، تمانینت نہیں مل سکتی. اسی لیے آپ نے دیکھا اور اسی سورت البقرہ میں پڑھا ہے کہ جب اللہ نے حضرت سیدنا آدم علیہ السلام آپ کو پیدا فرمایا، آپ جنت میں ہیں، آپ آسمانوں میں ہیں، اللہ نے بڑی عظمت بخشی ہے، لیکن اکیلے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے سکون کے لیے بی بی حوا کو پیدا فرمایا. اسی لیے اما حوا کا نام حوا رکھا گیا کہ زندہ آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے سیدہ امنا حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا گیا. تو آدم علیہ السلام لیٹے ہوئے تھے اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قدرت سے اما حوا کو پیدا کیا. اب آدم علیہ السلام بیدار ہوئے تو ایک عورت موجود ہے، اللہ نے حکم دیا کہ یہ تمہاری بیوی ہے، اور ہم نے کیوں پیدا کی ہے؟ لیسکن الیہا، تاکہ تمہیں سکون ملے، تمہیں راحت ملے،
تمہیں اطمینان حاصل ہو، تمہارا آپس کے اندر غم غلط ہو، کسی بات میں مشورہ کرنا ہے تو مشورہ کر سکیں. پھر آگے اللہ نے توالد اور تناسل کا سلسلہ رکھا ہے کہ اللہ نے ہر چیز کے جوڑے پیدا کر دیے تاکہ آگے وہ نسل انسانی جو ہے وہ بڑھتی چلی جائے. ادھر توالد و تناسل کی بھی ضرورت ہے. ادھر ہر انسان میں جیسے اللہ نے مختلف قوتیں رکھی ہیں، جیسے اللہ نے ہر بندے میں علم کی قوت رکھی ہے جسے قوت علمیہ کہا جاتا ہے، بعض قوات ایسی ہیں جن کو قوت فکریہ کہا جاتا ہے، اور بعض قوات ایسی ہیں جن کو قوت حیوانیہ کہا جاتا ہے، شہوانیہ کہا جاتا ہے. جیسے انسان کو پانی کے لیے پیاس لگتی ہے، جیسے انسان کو کھانے کے لیے بھوک لگتی ہے، اسی طرح ایک جنس کی بھی شہوت ہے اور بھوک ہے، انسان اس کو بھی مٹانا چاہتا ہے. اور ادھر اسلام نے پابندی لگا دی کہ حرام نہ ہو، زنا نہ ہو، تو اب اللہ نے اس کا متبادل حل کیا عطا فرمایا کہ بھئی تم باقاعدہ نکاح کرو، نکاح کے ساتھ جو ہے تمہارے لیے وہ عورت جو ہے وہ حلال ہوگی، تم اس سے اپنا توالد و تناسل کا وظیفہ بھی پورا کر سکتے ہو، نسل انسانی کے بڑھنے کا ذریعہ بھی بن سکتا ہے، اور تمہاری طبعی خواہشات جو ہیں، جذبات جو ہیں، ان کے پورا کرنے کا ذریعہ بھی بن سکتا ہے. اب آپ دیکھ لیں کہ ساری دنیا کے بڑے بڑے کافر، بڑے بڑے ان کے پروفیسر، بڑے بڑے ان کے اسکالر جو اسلام پہ اعتراض کرتے تھے کہ اسلام چار بیویوں کی اجازت دیتا ہے، اسلام نے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ایک مرد کو اتنا اختیار دیا ہے کہ وہ چار بیویوں کو بیک وقت اپنے گھر میں رکھ سکتا ہے، اور یہ بڑی زیادتی ہے، یہ عورت پہ بڑا ظلم ہے. اب وہ لوگ خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ اسلام کا مذہب، اسلام کا دین اور اسلام کا فلسفہ جو ہے وہ اتنا سچا ہے کہ اس کا کوئی توڑ پیدا نہیں ہو سکتا. اب دیکھیں کہ ان کے قانون میں ایک نکاح کی پابندی ہے، لیکن نتیجہ کیا نکلا ہے کہ آج ان کے ملکوں میں اتنی حرام کی اولاد پیدا ہو چکی ہے کہ ان کے اعداد و شمار نہیں گنے جا سکتے. وجہ کیا ہے؟ یعنی آپ دیکھیں گے ایک دو چار پانچ نہیں، بلکہ لاکھوں کی تعداد میں ایسے بچے ہیں جن کو یہ پتہ ہی نہیں کہ ہمارا باپ کون ہے. اس کی وجہ ہے کہ پھر کلب آباد ہو گئے، پھر پب آباد ہو گئے، پھر زنا کی بازاریں کھل گئیں. اب اس کے لیے کوئی پابندی نہیں، صرف اتنا ضروری ہے کہ مرد اور عورت دونوں راضی ہوں، بس اس کے علاوہ کسی پابندی کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ آج اس معاشرے میں اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، یعنی آدمی بوڑھا ہو گیا ہے، اس کو یہ امید نہیں ہوتی کہ میرا بیٹا مجھے آ کے کوئی مدد کر دے گا، کیونکہ بیٹے کو تو پتا ہے کہ میں تو اس کا بیٹا ہی نہیں ہوں، میں تو اس کے نطفے سے پیدا ہی نہیں ہوا، اس کے ہاں کوئی تربیت نہیں، کوئی میاں بیوی باپ بیٹا، اس کا کوئی تصور نہیں. اور یہی وہ تصور تھا جو پہلے زمانے سے چلا آیا تھا، پہلے بھی کافروں میں یہی عالم تھا. اسی لیے تاریخ شاہد ہے کہ محمد ابن قاسم نے جب سندھ کو فتح کیا، جب راجہ داہر کو شکست دی، تو راجہ داہر کی بہن جو تھی وہ بھی قید ہو کے قیدیوں میں آئی، تو یہ راجہ داہر کی بہن جو تھی اس سے خود راجہ داہر نے نکاح کیا ہوا تھا، وہ ان کے نزدیک بہن کو استعمال کرنے کی بھی کوئی پابندی نہیں تھی، بیٹی کو استعمال کرنے کی بھی کوئی پابندی نہیں تھی. بلکہ بعض کافر جو ہیں ان کا تو فلسفہ یہ تھا کہ بھی باہر سے لڑکی ڈھونڈنے کی کیا ضرورت ہے، جب ہماری بہن موجود ہے، ہماری بیٹی موجود ہے، جس کو ہم نے خود پالا ہے، پوسا ہے، جوان کیا ہے، تو اس سے کوئی غیر کیوں فائدہ اٹھائے، تو ہم خود کیوں نہ فائدہ اٹھائے. لیکن اس کا انجام کیا نکلا، اس کے نتائج کیا نکلے؟ آج آپ کسی بھی کافر ملک کی، جو اپنے آپ کو بڑا متمدن سمجھتے ہیں، جو اپنے آپ کو بڑا پڑھا لکھا سمجھتے ہیں، جو اپنے آپ کو تہذیب کے اعلیٰ معیار پہ سمجھتے ہیں، آپ یقین فرمائیں ان کے معاشرے میں جا کے دیکھ لیں، اب وہ اس قدر چیخ رہے ہیں، اس قدر پریشان ہیں کہ ان کو اس جہنم سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ملتا، ان کو اب راستہ کوئی نہیں ملتا. یہی وجہ ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ آج ان کے ملکوں میں
اسلام میں داخل ہونے والوں کی تعداد جو ہے بروز بروز بڑھ رہی ہے. یعنی آپ کسی ملک میں جائیں, آج سے 20 سال پہلے اگر وہاں 10 مسجدیں تھیں, اب وہاں سینکڑوں مساجد ہیں, اب وہاں سینکڑوں مدارس ہیں, اب وہاں سینکڑوں دین کے ادارے ہیں. جب وہ اسلام میں آتے ہیں, جب اسلام کے فلسفے کو ٹھنڈے دل سے سمجھتے ہیں, تو ان کو پتہ چلتا ہے کہ دین اسلام جو ہے وہ ایک سچا دین, دین اسلام جو ہے وہ ایک جامع دین. اب دیکھیں کہ اسلام نے ایک طرف زنا کو حرام کیا, دوسری طرف آپ کو نکاح کی اجازت دی, اور پھر 4 عورتوں سے اجازت دی. حکم نہیں دیا کہ ہر آدمی 4 شادیاں ضرور کرے, اسلام نے یہ حکم نہیں دیا کسی جگہ کہ بھی ہر آدمی کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ 4 بیویاں کرے, بلکہ اجازت ہے. اجازت ہے کیا مانا؟ اگر حالات ایسے ہیں, ایک آدمی نے شادی کی, عورت بیمار ہو گئی, اس کے حقوق زوجیت ادا کرنے کے قابل ہی نہیں رہی, تو اب اگر کیا کرے؟ اسلام کہتے ہیں اس کو بھی بیوی سمجھو تو دوسری شادی کر لو. اچھا خدا کی قدرت ہے, اولاد نہیں ہوئی, مجبور ہو گیا ہے, اللہ نے طاقت بھی دی ہے, دولت بھی دی ہے, عدل بھی کر سکتا ہے, اسلام نے اجازت دے دی کہ تیسری شادی کر لو. اسی طرح آپ ان ملکوں پہ ذرا نظر ڈالیں, جو جو ملک جنگوں میں آ گئے, جہاں مرد مارے گئے اور بے تحاشا عورتوں کی تعداد بچ گئی, اب آپ سمجھائے کہ اگر یہ اسلام کا فلسفہ سامنے نہ ہو تو وہ عورتیں کہاں جائیں گی اور کیا کریں گی؟ لازمی بات ہے کہ وہ آوارہ ہو جائیں گی, لازمی بات ہے کہ وہ دوسرے ملکوں میں جا کے مجبور ہو کے اپنے جسم فروشی کے ذریعے زندگی گزاریں گی. لیکن اسلام نے ایک گنجائش رکھی تھی, اسلام نے ایک راستہ رکھا تھا, حتیٰ کہ اسلام نے جہاد کے بعد جو کنیز کے حلال ہونے کا فلسفہ ہے وہ بھی اسی کے پیش نظر ہے. یہ تو دشمن کہہ دیتا ہے نا جی, اسلام کہتے ہیں لونڈی بنا لو, لوگوں کی لڑکی کو پکڑ لو, یہ کہیں اسلام میں نہیں لکھا ہوا. اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر باقاعدہ جہاد ہوا ہے اور جہاد اللہ کے دین کے لیے ہے, کرسی کے لیے نہیں ہے, ملک چھیننے کے لیے نہیں ہے, زمین حاصل کرنے کے لیے نہیں ہے, بلکہ اللہ کے دین کو بلند کرنے کے لیے ہے. اب کافر شکست کھا گئے, مال مال غنیمت بن گیا, ان کی لڑکیاں جو ہیں وہ باندیاں بن گئیں. اب آپ مجھے بتائیں کہ اگر دشمن کی لڑکیاں یا لڑکے آئے تو کیا کریں؟ یا تو ان کو ہم قتل کر دیں, یہ بھی انصاف ہے, یا ان کو ہم ہمیشہ کے لیے قید میں رکھیں, بھی دشمن کی اولاد ہے, کسی وقت ہم سے دشمنی کر سکتی ہے, یا ان کو ہم کسی اور ملک میں دھکیل دیں, تو وہ کیا کریں گے؟ اسلام نے ایک راستہ نکالا کہ اب مجاہدین میں وہ کنیزیں بھی تقسیم ہو جائیں, اور ساتھ اسلام نے ان کو بھی حکم دیا کہ بھئی تم میں سب سے اچھا مسلمان وہ ہے جو اس کنیز کو تربیت دے, اس کو ادب سکھائے, اس کو آزاد کر لے اور اس سے نکاح کر لے, تو اس کو اتنا بڑا بڑا اجر ملے گا. اسلام نے سکھایا قتل عمد ہو جائے, غلام کو آزاد کرو. اگر رمضان میں تم روزے میں بیوی سے مجامعت کر بیٹھے, غلام کو آزاد کرو. اگر تم زہار کر بیٹھے, غلام کو آزاد کرو. اگر تم نے غلام کو تھپڑ مارا ہے, غلام کو آزاد کرو. تاکہ اسلام نے ایک طرف ان کی کفالت کی اور دوسری طرف ان کی آزادی کے لیے راستے پیدا کیے. ان کی آزادی کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے دین میں ایسے ایسے جذبات پیدا کیے کہ آج آپ دیکھیں کہ اسلام کے اندر اگر غلام کوئی نفرت کی چیز ہوتی تو ہم سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کا نام لے کے رضی اللہ عنہ نہ کہیں, حالانکہ حضرت بھی تو بلال غلام تھے, ان کو بھی کافروں نے خریدا ہوا تھا, اور پھر سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے خرید کر کے آزاد کیا. حضور صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے اپنا سارا معاملہ, یعنی اذان صرف نہیں تھی بلکہ حضور کے کام, نگرانی, خرچ, مہمان, مہمانوں کا سنبھالنا, یہ سب سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے سپرد تھا. تو اسلام نے غلاموں کو اونچا کیا. اسی طرح اسلام نے مرد کو اجازت دی کہ بھئی اگر تمہیں اللہ نے طاقت دی ہے, کیونکہ قاعدہ ہے کہ ہر انسان, ہر ملک جو ہے اس کے حالات الگ ہوتے ہیں,
یعنی بعض ملک ایسے ہیں کہ جن کے لوگ جو ہیں بڑے ٹھنڈے ہیں، بعض ملک ایسے ہیں جو بہت زیادہ گرمی ہیں، وہ گرم آب و ہوا کے لوگ ہیں، ان کے جذبات زیادہ گرم ہیں. اچھا اسی طرح دیکھو کہ اگر صحیح معنوں میں ایک مرد کامل ہے، یہ مسئلے اس لیے آج ہمیں سمجھ نہیں آتے، آج تو 15 سال کا لڑکا جو ہے وہ مرد نہیں رہتا، کیونکہ ہم ایک ایسے پرفتن دور میں گزر رہے ہیں کہ 4 سال 5 سال کا بچہ فلم دیکھنی شروع کر دیتا ہے، وہ گندے رسائل پڑھنے شروع کر دیتا ہے، وہ بری بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے. ابھی 20 سال کا نہیں ہوتا کہ وہ اپنی قوت مردمی ختم کر چکا ہو، اسے تو یہ تصور بھی نہیں ہو سکتا کہ دوسری بیوی کیا ہوتی. لیکن اگر کوئی صحیح معنوں میں ایک مرد ہے اور جس نے بچپن سے لے کر بالغ ہونے تک کوئی گناہ نہیں کیا، جس نے اپنی زندگی کو ضائع نہیں کیا، جس نے کوئی غیر اسلامی حرکت نہیں کی، اللہ نے اس کو اتنی طاقت دی ہوتی ہے کہ وہ اپنے 4 بیویوں کے ساتھ مطمئن زندگی گزار سکتا. اور پھر بیویوں کے لیے تو مشاکل ہیں کہ مہینے میں اسے 8 دن حیض کا سامنا کرنا پڑے گا، اگر حمل کا مسئلہ آ جائے تو 9 مہینے 10 مہینے تک حمل کے اندر وہ قوتیں نہیں باقی رہتی جو بغیر حمل کے ہیں، پھر نفاس کا سامنا کر اور وہ حرام سے بھی بچنا چاہتے ہیں اور وہاں مسلمان عورت بھی نہیں ملتی ہے، تو اللہ نے اہل کتاب سے بھی نکاح کی اجازت دے دی کہ بھی اہل کتاب جو لوگ ہیں یہودی ہیں یا نصرانی ہیں، چونکہ ان کے اندر لاکھ برائی ہو وہ مسلمان تو نہیں ہیں، اس لیے کہ انہوں نے ہمارے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ نہیں پڑھا. لیکن اللہ نے 2 چیزوں میں ان کو اجازت دی، ایک تو بھئی اہل کتاب کا ذبیحہ حلال کر دیا اور ایک اہل کتاب کی عورت سے نکاح کی اجازت دی. اس کی وجہ کیا تھی کہ ایک آدمی ہے جس کے پاس کسی کتاب پر اس کا ایمان نہیں ہے، اس کا کسی شریعت میں ایمان نہیں ہے، تو لہذا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے نزدیک تو حلال حرام کی کوئی تمیز ہے ہی نہیں. لیکن اگر اس کا قرآن پہ ایمان نہیں لیکن تورات پہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کی کسی شریعت کو تو مانتا ہے، اس کے نزدیک حلال حرام کا کوئی تصور تو موجود ہے دماغوں میں. اسی لیے آپ دیکھیں کہ اہل کتاب بھی جو ذبیحہ کرتے ہیں باقاعدہ اللہ کا نام لے کے ذبح کرتے ہیں، لیکن ان کے مقابلے پہ دہریہ ہے، ان کے مقابلے پہ ہندو ہے، ان کے مقابلے پہ سکھ ہے، ان کے مقابلے پہ وسنی ہے، ان کے مقابلے پہ آگ کی عبادت کرنے والے پارسی ہیں، ان کے مقابلے پہ آتش پرست یا سورج پرست ہیں، وہ کبھی خدا کا نام نہیں لیتے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ایک رعایت دے دی مسلمانوں کو کہ بھائی اگر کوئی ایسے حالات پیدا ہو جائیں تو مسلمان مرد جو ہے وہ اہل کتاب کی لڑکی سے شادی کر سکتا ہے، کیونکہ ایک تو وہ اہل کتاب ہے اور دوسرا جب مسلمان کے گھر میں آئے گی تو اس کا اسلام کو قبول کرنے کے امکانات زیادہ ہیں بنسبت ایک دہریہ اور ایک مشرکہ عورت کے. لیکن یہاں بھی ایک پابندی لگا دی کہ اللہ نے فرمایا کہ اہل کتاب کی لڑکی سے تو شادی کر سکتے ہو، لیکن کوئی مسلمان لڑکی اہل کتاب کے مرد سے شادی نہیں کر سکتی. وجہ کیا ہے کہ آخر مرد کو اللہ نے قوام بنایا ہے، عورت اس کے تابع ہوتی ہے، مرد کو اللہ نے ایک حاکمیت دی ہے، مرد کو اللہ نے اس کا محافظ بنایا ہے، تو مرد کے اثرات سے اس کا اسلام کا قبول کرنا جو ہے وہ زیادہ اقرب ہے. تو اسلام نے ایک تو ہمیں یہ اجازت دی کہ تم نکاح کرو، اور دوسرا اسلام نے یہ بھی بتلا دیا کہ بھئی نکاح کے اندر سب سے پہلے جب رشتہ کرو تو یہ دیکھ لو کہ آدمی دیندار ہے، بس لڑکی دیندار ہے، نمازی ہے، قرآن پڑھتی ہے، ٹھیک، اس کے بعد ہے کہ اس کا نسب دیکھو، اس کا جمال دیکھو، پہلی چیز جو ہے وہ یہ دیکھو کہ ان کے اندر دین ہے یا دین نہیں. اسی طرح اگر تمہارے ہاں لڑکی ہے، کوئی لڑکا ڈھونڈنا چاہتے ہو، تو اس کی دولت میں نظر نہ ڈالو، دولت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ چاہے تو بادشاہوں کو گدا کر دے اور اللہ چاہے تو گداہوں کو بادشاہ کر دے. تم صرف یہ دیکھو
کہ کیا وہ لڑکا دین والا ہے، نماز روزے کا پابند ہے؟ کیوں، جو آدمی خدا کا غدار ہے وہ ایک لڑکی کا وفادار کیسے ہو سکتا ہے؟ جو آدمی اللہ سے نہیں ڈرتا، اللہ کے پانچ وقت کے بلانے پر مسجد میں نہیں آتا، تو وہ تیرے بلانے پر کیا تیرے ادب کرے گا یا تیرا احترام کرے گا؟ تو وہاں بھی اسلام نے ایک فلسفہ دیا کہ فخر ذات الدین۔ حضور نے فرمایا کہ جب تم نکاح کرنا چاہو تو دیندار گھرانے کو اختیار کر۔ اسی طرح اسلام نے حکم دیا کہ سب سے بابرکت عورت وہ ہوتی ہے، ایسرہن صداقن، کہ جس کا مہر بہت تھوڑا ہو۔ کیوں، اب اگر ایک آدمی شادی کرے اور گھر والے کہیں کہ جناب 1,00,000 ریال مہر ادا کرو، 1,00,000 ہوگا تو شادی ہوگی، نہ 1,00,000 ہوگا نہ شادی ہو۔ وہاں اسلام نے یہ اجازت دی کہ اگر کوئی اپنی خوشی سے مہر دینا چاہتا ہے 10,00,000 دے دے، لیکن ساتھ تنبیہ کر دی کہ بھی سب سے اچھی عورت وہ ہے جس کا حق المہر آسان ہو۔ اور اسلام نے یہ بھی فرما دیا کہ تم نکاح کو مہنگا نہ کرو، کیونکہ حلال کو اگر مہنگا کر دو گے تو پھر حرام کے دروازے کھل جائیں، اور جب حرام کے دروازے کھل جائیں گے تو برکتیں ختم ہو جائیں گی، آسمان سے رحمتوں کا آنا ختم ہو جائے گا، زمین میں فتنے و فساد پیدا ہو جائے۔ تو اس لیے اب اسلام نے یہ بھی حکم عطا فرمایا۔ اب اسلام نے پھر ہمیں رسومات سے بھی منع کر دیا کہ جیسے ہمارے یہاں یہ مہندی کی رسم ہے، آج جناب یہ مائیوں کی رسم ہے، آج جناب یہ نکاح کرنے سے پہلے جو ہے دکھلاوے کی رسم ہے، آج یہ کپڑے دینے کی رسم ہے۔ شادی کرتے کرتے یعنی پورے گھر کا جنازہ ہی نکل جاتا ہے، یعنی آپ اندازہ فرمائیں کہ لڑکا تو اس دن بڑا خوش ہوتا ہے کہ میری شادی ہو رہی ہے، اور ماں باپ رو رہے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم اس قرضے سے کب نکلیں گے، پتہ نہیں ہم اس لاکھوں روپے کے زیر بار جو ہم ہو گئے ہیں تو یہ ہم کب ادا کریں گے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اب والدین انتظار کرتے ہیں کہ بیٹا تعلیم حاصل کرے، پھر نوکری حاصل کرے، پھر کوئی اعلیٰ عہدہ حاصل کرے، اس کی تنخواہ بنے، پھر ہم شادی کریں، ورنہ ہم کہاں سے اخراجات اتنے لے آئیں۔ اگر اسلام پہ چلیں، اسلام ان باتوں کا قائل ہی نہیں۔ اسلام تو یہ چاہتا ہے کہ مسجد میں آ جاؤ، چند نیک لوگوں کو بلا لو، ایک عالم خطبہ پڑھ دے، باقاعدہ نکاح ہو جائے، کوئی میٹھی چیز کھجوریں وجوریں تقسیم کر دو، بس نکاح بھی ہو گیا، شادی بھی ہو گئی، بیوی میاں کے گھر میں چلی جائے، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی جتنا اس کو توفیق دے دے وہ ولیمہ کر دے، ایک دیگ پکا دے، دو دیگیں پکا دے، جو اس کی طاقت ہے اتنا پکا دے۔ آپ نے دیکھا نہیں، اسی لیے، ورنہ میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا ایمان ہے اگر حضور چاہتے اللہ مکے اور مدینے کے پہاڑوں کو سونے کا بنا دیتا، لیکن حضور کی شادی کا آپ اندازہ فرمائے۔ ایک دفعہ حضور کی شادی ہوئی تو آپ نے صحابہ سے فرمایا کہ بھئی آج میری شادی ہے، لہذا تمہارے گھر میں جو جو پکا ہو لے آنا، کٹھے بیٹھ کے کھا لیں گے۔ یہ شادی تھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آپ اندازہ فرمایا، آپ نے فرمایا بھی میری شادی ہے، لیکن آج میرا شادی کرنے کا طریق یہ ہوگا کہ ہر صحابی کے گھر میں جو پکا ہوا ہے وہ لے آنا، مسجد میں سفرا بچھا دیں گے، کٹھے بیٹھ کے کھا لیں گے، وہ شادی ہو گئی۔ تو صحابہ کہتے ہیں کوئی ستو لے آیا، کوئی کھجوریں لے آیا، کوئی بیچارہ روٹی کے ٹکڑے لے آیا، کوئی زیتون لے آیا، کوئی سرکہ لے آیا۔ کہتے ہیں بڑی شادی تھی حضور کی، ہر قسم کا کھانا موجود تھا، ہر گھر سے جو آ گیا، ہر گھر سے مختلف چیزیں آ گئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ اور اسی طرح ایک شادی میں صرف دو بکرے ذبح ہوئے، تو صحابہ کہتے ہیں کہ ایسی شادی تو ہم نے زندگی میں دیکھی ہی نہیں تھی، دو بکرے ذبح ہو گئے شادی میں۔ اور یہاں تو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے، کئی کئی لاکھ ریال جو ہیں صرف شادی گھروں کا کرایہ دیا جاتا، کئی لاکھ ریال، ایک رات شادی گھر کا کرایہ جو ہے وہ لاکھوں ریالوں میں ہے۔ لاکھوں ریال تو کرائے میں ادا ہوں گے، لاکھوں ریال کھانے میں ادا ہوں گے، اور لاکھوں ریال جو ہے وہ تفریحات میں ضائع ہوں گے کہ جناب گاڑی نئی ہو، اور پھر فلیٹ نیا ہو، پھر اس کا فرنیچر ایسا ہو، اور فلاں چیز ایسی ہو، اور فلاں چیز ایسی ہو۔ اب تو ہمارے غریب ملکوں میں بھی یہ عالم ہو گیا ہے کہ شادی ہوگی
تو لڑکی کے جہیز میں فریج بھی آنا چاہیے اور ٹیلی ویژن بھی آنا چاہیے اور وی سی آر بھی آنا چاہیے, اور اگر لڑکا ڈاکٹر ہے انجینئر ہے تو اس کو کار کی چابی بھی ملنی چاہیے, یعنی لڑکی بھی دو اور گاڑی بھی لے کے دو. یعنی آپ اندازہ فرمائیں اس سے بڑا کوئی ظلم ہوگا دنیا, اور ایسی بغیرت کوئی نسل ہوگی کہ لڑکی بھی لے اور پیسے بھی لے. آپ اندازہ فرمائیں اس کا اسلام سے کیا تعلق. یہ تو کاروبار ہے کہ میں نے چونکہ لڑکے کے پڑھانے پہ خرچ کیا, اپنے لڑکے کو ڈاکٹر بنایا, لہذا لڑکی بھی دو اتنا پیسے بھی دو جتنا میں نے تعلیم پہ خرچ کیے ہوئے. اور اگر اسی طرح لڑکی بڑے گھر کی ہے تو پھر جناب اسی طرح اس کو بھی انتظامات کرنے پڑیں گے. اب حالانکہ دیکھو اسلام کتنا سادہ مذہب ہے کہ بھی لڑکی والوں کے لیے تو یہ حکم ہے کہ تم تو کھانا کرو ہی نہیں, تم کیوں کھانا کرو, تمہارے گھر سے تو آج ایک لڑکی جدا ہو رہی ہے, جس بچی کو تم نے پالا پوسا جوان کیا آج وہ ماں باپ کا گھر چھوڑ کے دوسرے گھر میں جا رہی ہے, تمہارے لیے تو ایک صدمہ ہے, جہاں ایک خوشی ہے وہاں ایک صدمہ بھی ہے کہ ان کی بیٹی ان کے گھر سے جدا ہو رہی ہے. جس بچی نے دودھ پینے سے لے کر 20 سال کی عمر تک اس گھر میں آبادی رکھی تھی آج وہ دوسرے گھر میں چلی جائے گی, ان کی تو رونقیں ختم ہو رہی ہیں, ان کو کیوں ہے کہ وہ کھانا کھلائیں, ان کے لیے تو شریعت میں حکم ہے کہ ان کو کوئی کھانا والا نہیں کھلانا چاہیے. کھانے کھلانے کا حکم جو ہے صرف دولہا کے لیے ہے, اور اس کے لیے بھی یہ نہیں ہے جیسے ہمارے ملکوں میں رواج ہے کہ شادی بعد میں ہوتی ہے کھانا پہلے ہوتا ہے. ہمارے ہاں جو رواج ہے نا جی, شادیوں پر براتیں جو جاتی ہیں تو کھانا پہلے کھلا دیا جاتا ہے, اس کے بعد دولہا جو ہے اپنی بیوی کو لے کے اپنے گھر جاتا ہے. یہ اسلام کے خلاف ہے اور یہ سنت کے خلاف ہے. سنت کا طریقہ یہ ہے کہ میاں بیوی کی شادی ہو جائے, بیوی میاں کے گھر میں چلی جائے, بعد کے اندر دولہے والے جو ہیں ولیمہ کریں, دوسرے دن کریں, تیسرے دن کریں, چوتھے دن کریں, کسی دن کریں, اس کے لیے بھی کوئی خاص پابندی نہیں ہوتی ہے. تو اسلام نے کتنی ہمارے لیے آسانی کی ہے, کتنی ہمارے لیے آزادی دی. اور اسلام نے اسی طرح یہ بھی حکم دیا کہ اگر تمہارے گھر میں لڑکی ہے اور کوئی دین والا آدمی آ گیا لڑکی مانگنے کے لیے, یہ شرط ہے کہ تم کفو دیکھ لو. کیا مانا, ذرا یہ دیکھ لو کہ بھئی دونوں کی تعلیم برابر ہے, دونوں اسلام میں ہیں, دونوں عاقل بالغ ہیں, دونوں بہتبار خاندانی حالات کے بھی درمیانہ متوسط برابری کا درجہ رکھتے ہیں, ان چیزوں پر بھی ایک نظر ڈال لو تاکہ کل کو تمہارے لیے کسی مشکلات کا سبب نہ بنے. اور اسلام نے کتنی وسعت دی ہے کہ اگر تم نکاح کرنا چاہتے ہو, خطبہ کرنا چاہتے ہو, جس لڑکی سے نکاح کر رہے ہو اس کے بارے میں تحقیقات کر لو کہ بھئی کوئی اس کو مزمن بیماری تو نہیں ہے, کوئی ایسی بیماری تو نہیں ہے, نعوذ باللہ وہ کینسر کی مریض ہے, کوئی ایسی بیماری تو نہیں ہے کہ وہ ٹی بی کی مستقل مریضہ ہے, کوئی ایسی متعدی بیماری تو نہیں ہے جو ہمارے خاندان میں پھیل جائے گی. اس کا بھی اسلام نے حکم دیا. اور اسی طرح اسلام نے خطیب کو یہ اجازت دی ہے کہ اگر وہ خطبہ کر رہا ہے اور اس کا مقصد صحیح معنی میں نکاح کرنا ہے تو وہ ایک نظر اپنی ہونے والی بیوی پہ بھی ڈال سکتا ہے تاکہ کل کو ان کے اندر معانست پیدا ہو, اتفاق پیدا ہو, اور اگر پہلی نظر میں اس کے دل میں کوئی نفرت آ گئی ہے تاکہ پھر نکاح ہی نہ ہو, تاکہ پھر یہ رشتہ بھی نہ ہو, بجائے اس کے کہ کل کو تفریق پیدا کی جائے. تو اسلام نے ہمیں کتنی وسعت عطا فرمائی. اب ایک مسئلہ یہ پیدا ہوتا تھا کہ بھئی اللہ نے سب سے پہلے تو یہ ہمیں حکم دیا کہ ہر مسلمان, ہر ایمان والا جو ہے مومن گھرانہ اور مسلمان گھرانہ تلاش کرے نکاح کے لیے. اگر نہیں ملتا, کوئی مجبوری ہے, تو پھر اہل کتاب کی لڑکی سے نکاح کی اجازت. سمجھ لو, ایک ہوتا ہے اجازت, جیسے کہ کھڑے ہو کے نماز پڑھنا ضروری ہے, لیکن اگر کوئی معذور ہے بیچارہ تو بیٹھ کے بھی پڑھ سکتا ہے. اب بیٹھ کے پڑھنے کی اجازت ہے. اب اس اجازت سے کوئی یہ مانا لے لے کہ سارا دن ہر نماز ہی بیٹھ کے پڑھتا رہے تو یہ پھر اس کی اپنی غلط فہمی ہوگی کہ اسلام نے بحالت عذر اجازت دی ہے, ورنہ افضل یہ ہے کہ وہ قیام کرے. اس لیے اسلام نے کہا کہ سب سے پہلے تم یہ دیکھو کہ تم مسلمان ہو تو اپنے لڑکوں کا
अपनी लड़कियों के रिश्ते के लिए मुसलमान घराने को तलाश कर, और ये भी फरमा दिया कि अब तैयबात लित्तैयबीन वत्तैयबून लित्तैयबात, कि पाकबाज बीबियां जो हैं वो पाकबाज मर्दों के लिए, पाकबाज मर्द जो हैं वो पाकबाज औरतों के लिए। क्या माना? कोशिश करो कि तेरा बच्चा आलिम है, हाफिज है, कुरान पढ़ने वाला है, दीनदार है, पाबंदे सोमो सलात है। अब अगर तुमने उसके घर में ऐसी लड़की का रिश्ता कर लिया कि जिसको दीन से वास्ता ही नहीं है, जिसका दीन से ताल्लुक ही नहीं है, तो नतीजा ये भी निकल सकता है कि तेरा बेटा भी दीन से हट जाए। इसलिए हुक्म ये दिया गया कि दीन वाले दीन वालों को तलाश करें, पाकबाज पाकबाजों को तलाश करें, अच्छे लोग जो हैं वो अच्छे घरानों को तलाश करें। आज बड़ी बदकिस्मती है, हम दौलत पे नजर रखते हैं, हम महलों पे नजर रखते हैं, हम गाड़ियों पे नजर रखते हैं, लेकिन हम उनके किरदार पे और उनके इस्लाम पे, उनके दीन पे, उनके मजहब पे कोई नजर नहीं रखते हैं। जैसे हम तो हमेशा कहते रहते हैं, हमारी बात तो खैर कोई ऐसा वजन भी नहीं रखती है, एक गरीब मौलवी की बात कौन सुनता है। मैं हालांकि हमेशा दोस्तों से कहता रहता हूं भी शायद किसी की बात में ताकत हो कि अब हमारे यहां देखें हाजी आएंगे, हर चीज का ख्याल किया जाता है, उनको मकान अच्छा मिले, उनको गाड़ी एयर कंडीशन मिले, उनको मीना अरफात के लिए आसानी बसें जो है वो बड़ी अच्छी मिले, एयर कंडीशन जो है बिल्कुल ठीक चल रहा हो, हमाम बिल्कुल ठीक हो, पानी बिल्कुल ठीक हो, लेकिन ये कोई शर्त नहीं करता कि इसका उमरा भी ठीक हो, इसका हज भी ठीक हो, इसका कोई ख्याल। ये यानी शरायत में नऊज बिल्ला सुम्मा नऊज बिल्ला दाखिल ही नहीं। जब यानी कोई मुआयदा होता है उस मुआयदे में ये बात शामिल ही नहीं, अगर कहीं लिखी हुई है तो मुझे दिखा दे। इसलिए वजह क्या है कि अब अगर आगे खुद कोई अल्लाह से डरने वाला है तो वो अपने आजी को मसले भी बता देता है, उमरा भी करा देता है, और अगर वो भी दुनियादार है वो समझता है कि एक दुनियावी ड्यूटी है, पासपोर्ट आ गया, उसका नाम मैंने पहना दिया, मकान पे भिजा दिया, और मैं क्या करूं, पानी उसको मिल रहा है, बैठा हुआ है, वो जाने उसका काम जाने, अब वो जाने उसका उमरा जाने। वजह क्या है कि हालांकि हम हज करने आ रहे हैं, हम उमरा करने आ रहे हैं, सबसे पहली बात तो ये होनी चाहिए कि हम ये जिम्मेदारी लें कि भाई हमारे आने वाले आदमी को तुम हज सही करा दोगे, उसका उमरा सही होगा। अब अगर 300 आदमी का एक काफिला है, एक आदमी आगे दुआ पढ़ रहा है, एक आदमी पीछे डंडा लेके फिर रहा है, अच्छा कोई तेज है कोई व्यवस्था है, कोई तेज है कोई व्यवस्था है, हाजी बेचारे बिछड़ गए। कई लोग आ जाते हैं कि जी हमने तो तवाफ के 3 चक्कर किए, हमने तो सफा मरवा का 1 चक्कर किया, कोई कहता है मैंने तो जी मरवा से शुरू किया और सफा पे आगे छोड़ दिया, कोई कहता है जी मैं तो 3 दिन से खुद हरम में भूला हुआ, मुझे बताओ मैं क्या करूं। अच्छा भी एहराम का क्या हुआ? ना जी थक गया तो खोल दिया, तंग आ गया, सलाम अलैकुम कितने दिन में बांधे रखता। आखिर वजह क्या है कि उसको दीन के मामले में पाबंदी करने वाला कोई नहीं। आज भी जब आदमी रिश्ता करता है सबसे पहले पूछेंगे जी आपका लड़का क्या पढ़ा हुआ है? जी डॉक्टर है। अच्छा जी बाहर के मुल्क में नौकरी करता है और इतनी डॉलर तनख्वाह लेता। अच्छा बस ठीक है जी, फिर पूछने की क्या जरूरत। और वो भी ये पूछेंगे कि जी लड़की की तालीम क्या है, किस कॉलेज की फारिग है, डांस करना जानती है कि नहीं जानती, क्लब जाती है कि नहीं जाती, और अपना गाड़ी शाड़ी भी चला सकती है, ड्राइविंग लाइसेंस भी रखती है कि नहीं रखती। इन सारी चीजों पर नजर जाएगी। ये कोई नहीं पूछेगा कि भाई आपका लड़का डॉक्टर है, इंजीनियर है, आपका लड़का बहुत बड़ा अफसर है, लेकिन ये भी बताओ कि नमाज भी पढ़ता है। और एक आदमी अगर खुदा का गद्दार है तो तेरी बेटी का वफादार कैसे बन सकता? एक आदमी अगर मोहम्मद मदनी की शरीयत का गद्दार है कि 5 वक्त के फर्ज भी अदा नहीं करता, जो इस्लाम और कुफर का मामला है, यानी मामूली मसला भी नहीं, नमाज का मसला जो है वो तो इतनी अहम है कि इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहमतुल्लाह अलैह और हजरत शेख उल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह
شیخ الاسلام ابن القیم رحمت اللہ علیہ اور بہت بڑے ایک علماء کی جماعت کا تو یہ عقیدہ ہے، یہ مسلک ہے، یہ فتویٰ ہے کہ ایک نماز چھوڑنے والا مرد ہے یا عورت ہے وہ کافر ہے. وہ کہتے ہیں اگر عورت بے نماز ہے تو نکاح ہوتا نہیں، کافر سے تو نکاح نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں اگر نکاح ہونے کے بعد نماز نہیں پڑھتی تو نکاح ختم ہو گیا، وہ کافر ہو گئی، مرد مسلمان ہے، مسلمان اور کافر کا نکاح ہو ہی نہیں سکتا. تو اب جو اصل بات ہے پوچھنے والی وہ کوئی آدمی نہیں پوچھتا. حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ کے ہاں ایک طالب العلم تھے، ان کو کسی آدمی نے لڑکی دینے کے بارے میں کہا کہ بھئی میں تمہیں رشتہ دینا چاہتا ہوں. تو اس نے حضرت کی خدمت میں عرض کیا کہ فلاں آدمی نے مجھے لڑکی کے لیے خود خواہش کا اظہار کیا ہے اور میں طالب العلم ہوں، میرا ماں باپ تو یہاں ہے کوئی نہیں، آپ مہربانی کر کے ہماری اماں سے کہہ دیں کہ وہ اس گھر میں جا کے دیکھ لیں، آپ دیکھ لیں، اگر آپ قبول فرما لیں گے تو میں آپ کا بیٹا ہوں، میں نکاح کر لوں گا. تو حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ نے اپنے گھر والوں سے کہا کہ فلاں کے گھر میں جا کے ذرا بچی کو دیکھا. وہ جب تشریف لے گئیں اور واپس آئیں تو حضرت نے پوچھا کہ کیا رائے ہے، ان نے فرمایا کہ اس لڑکے سے کیا گھر میں قطعی شادی نہ کر. تو انہوں نے کہا کہ وجہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا وہ بڑے پیسے والے ہیں، دولت والے ہیں، سب کچھ ہیں، لیکن ان کے گھر میں نماز کا وقت ہو گیا تو میں نے کہا بھی میں نے نماز پڑھنی ہے، تو ان کے پورے گھر میں ایک مسلح بھی نہیں تھا کہ نماز میں پڑھ لیتی، ان کے گھروں کے اندر لوٹا نہیں تھا کہ میں وضو کر لیتی. تو جن کے گھروں میں اللہ کی نماز داخل نہیں ہوئی ہے وہاں ہم اپنے دین والے بچے کو بھیج کے اس کے دین کو بھی برباد کر ڈالیں تو قیامت میں ہم اللہ کو کیا جواب دیں؟ تو اس لیے انہوں نے فرمایا کہ نہیں. تو اب اللہ والوں کی نظر جو ہے اس بات پہ تھی کہ کیا اس گھر میں لوٹا ہے، کیا اس گھر میں جو جائے نماز ہے. اب اگر جا کے کہو کہیں گے دیکھو جی یہ تو پرانے دکی انوسی بلا ہیں، ابھی تک وہی 1400 سال پہلے والی نماز لیے پھرتے ہیں نا، تو پھر تو قرآن بھی پرانا ہو گیا، اللہ کی نبی کی نبوت کو بھی کافی زمانہ گزر گیا، نعوذ باللہ، پھر نبوت بھی پرانی ہو گئی، رسالت بھی پرانی ہو گئی، اور کعبے کے بنے ہوئے تو 1000 سال گزر گئے، کعبہ بھی پرانا ہو گیا، اور مدینہ منورہ کو آباد ہوئے بھی 600 سال گزر گئے، وہ بھی پرانا ہو گیا. پھر تو دین پرانا ہو گیا، اب نیا دین کوئی ڈھونڈ کے لے آئے؟ اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح راستوں پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وجہ کیا ہے کہ ہم نے اسلام کو ایک مذہب بنا دیا ہے کہ جیسے ہندوؤں کے اندر چند رسومات ہیں، ہندوؤں کے اندر بھی رسمیں ہیں، یہ جیسے تمہارے یہاں شادی بیاہ پہ رسمیں ہیں، یہ ہمارے ہندوستانی مسلمان الحمدللہ آج پہ آتے ہیں، یہاں موجود ہوتے ہیں، ان سے پوچھیں یہ ساری رسمیں جو ہے اصل میں ہندوؤں کے اندر ہیں کہ بھئی اگر آدمی مر جائے تو 30 دن پرشاد تقسیم کرو، 10ویں دن جو ہے اس کے لیے بھی کھانا کرو، 6ٹے دن جو ہے کھانا کرو، جس دن مرا تھا اس دن بھی اس کا کھانا کرو، ورنہ روح بھوکھی بھٹکتی پھرے گی اور تمہیں آگے پکڑ لے گی. اور یہ باقاعدہ ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جب 10ویں کا کھانا کریں یا 11ویں کا کھانا کریں تو پنڈت آئے گا، پنڈت کو بلائیں، وہ کھانے پہ بیٹھ کے وید سے کچھ اشلوک پڑے گا، جب تک وہ نہ پڑے کھانا تقسیم نہیں ہو سکتا. یہ ساری باتیں جو ہیں آپ کسی بھی ہمارے ہندوستانی مسلمان سے جو وہاں رہنے والے ہیں ان سے اللہ کے کعبے میں حلف دے کے پوچھیں کہ کیا ان کے اندر یہ رسومات موجود ہیں یا نہیں ہیں. کیا آج تک ان کے اندر ہولی کی رسم ہے؟ یہ ہولی کیا ہے؟ اصل میں یہ ہولی اسی سے نا، ہولی پلس یعنی مقدس رات، ایک ان کے نزدیک بھی یہ تقدس والی رات ہے، جیسے تم شب قدر مناتے ہو اسی طرح وہ ہولی مناتے ہیں، اسی طرح وہ دیوالی مناتے ہیں کہ جیسے تمہیں روشنی کی تلاش ہے وہ بھی دیے جلاتے ہیں کہ ہمیں بھی روشنی کی تلاش ہے، ہم بھی روشنی ڈھونڈ رہے ہیں، اور جب ہم روشنی کریں گے تو آسمانی اور روحانی لوگ جو ہیں وہ آئیں گے اور ہمارے گھروں کے اندر برکت ہوگی. اسی طرح آپ دیکھیں وہ دیوی دیوتاؤں پہ پھول چڑھاتے ہیں، اسی طرح آپ دیکھیں دیوی دیوتاؤں کے سامنے کھڑے ہو کے بھجن گاتے ہیں، اسی طرح دیکھیں کہ آپ ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کے وہ بنتی کرتے ہیں. وہی ساری باتیں آج ہمارے اندر بھی آ گئی. فرق ادھر ہے کہ ادھر بھجن کہلایا ہمارے ہاں قوالی بن گئی، ادھر جناب بنتی کہلائی ہمارے ہاں مناجات بن گئی، ادھر جناب ان نے پھول چڑھائے ہم نے پھولوں کی چادریں چڑھا ڈالی،
ان کے ہاں وہ دسہرا کہلایا، ہمارے ہاں تیجا ساتواں اور سات جمعرات اور چالیسواں کہلایا، بات تو وہی کی وہی ہے، گویا کہ ہم نے بھی اپنے مذہب کو چند رسومات کا مجموعہ بنا دیا ہے کہ یہ چند رسمیں ہیں، اگر کوئی آدمی ختنہ کراتا ہے، کوئی آدمی مکہ مدینہ مانتا ہے بس مسلمان ہے، چاہے نماز نہ پڑھے، چاہے روزہ نہ رکھے، چاہے حج نہ کرے، چاہے زکوٰۃ ادا نہ کرے، چاہے قرآن کے احکام پہ اس کا ایمان نہ ہو، بس وہ قرآن کو کبھی سال میں ایک دو دفعہ چوم لیتا ہو، پکا مسلمان. اور اگر غلاف کو ریشمی، قرآن پر ریشمی غلاف بھی چڑھا لے، سبحان اللہ، یہ تو جناب بڑا دیندار ہے، اس کے گھر میں قرآن کی بڑی عزت ہے کہ ریشمی غلافوں میں لپیٹ کے بہت اونچا رکھا ہوا ہے کہ غلطی سے بچے کا ہاتھ نہ لگ جائے، ممکن ہے کوئی آدمی اس کو چھو لے یا کوئی آدمی اس کو پڑھ لے. اور جس کو سورت فاتحہ، آیت الکرسی اور آخری سورت آتی ہے، وہ تو عالم ہے، وہ تو ماشاءاللہ ان کا سمجھو بہت بڑا مولوی ہے، پورا قرآن سمجھو پڑا ہوا ہے. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے. اور جب اس سے پوچھو کہ ہاتھ کاٹنا، وہ کہے یہ تو ظلم ہے. شرابی کو کوڑے مارنا، وہ کہے یہ تو جنگل کی بات ہے جی، یہ تو پرانے دور کی بات ہی، اب پڑھے لکھے لوگ ہیں، اب کوڑوں کی کیا ضرورت ہے، اب کیا ضرورت ہے ایسی باتوں کی. لیکن یاد رکھیں کہ جن معاشرے شراب پہ جو زندہ تھے، آج وہ بھی کہتے ہیں کہ شراب لعنت ہے، آج وہ کافر بھی کہتے ہیں کہ شراب لعنت ہے، آج وہ کافر بھی کہتے ہیں کہ بدفعلی لعنت ہے، آج وہ یورپ چیخ رہا ہے کہ اگر ایڈز سے بچنا ہے، اگر بیماریوں سے بچنا ہے، تو ہر آدمی اپنی بیوی تک محدود رہے، ادھر ادھر نہ جائے، ورنہ تباہی اور بربادی اور ہلاکت کا سامان ہو جائے. جو لوگ خود تمہیں سگریٹ پلاتے رہے، اب وہ خود بھی کہتے ہیں بڑی خطرناک ہے، لیکن چونکہ پیسہ ملتا ہے لہذا بیچو، جتنا بیچ سکتے ہو پیسہ کما سکتے ہو، ورنہ اس کے پیچھے بھی لکھ دیتے ہیں کہ یہ بڑی خطرناک چیز ہے، اس سے کینسر بھی پیدا ہوتا ہے، اس سے فلاں فلاں بیماریاں بھی پیدا ہوتی ہیں، لیکن چونکہ پیسہ مل رہا ہے، پیسہ زہر بیچ کے ملتا ہے تو لے لو، اور پیسہ اگر میزائل بیچ کے ملتا ہے تو لے لو، اور پیسہ اگر اپنی عزت و عصمت بیچ کے بھی ملتا ہے تو لے لو، لیکن آج ان کو اعتراف کرنا پڑتا ہے. میرے دوست ہیں ایک ڈاکٹر، جو ماشاءاللہ اللہ نے ان کو عزت دی ہے، علم دیا ہے، تو جب وہ کوئی یعنی عالمی سطح کی کانفرنس ہوتی ہے تو اس میں ان کو بھی دعوت دی جاتی ہے، تو ایک دفعہ کسی سیمینار میں وہ کینسر کے خلاف کوئی یعنی کسی ورلڈ فورم پہ ایک سیمینار منعقد ہوا، اس میں ان کو بھی دعوت دی گئی، تو جب وہ واپس آئے تو میں نے ان سے پوچھا کہ جی وہاں سیمینار میں کیا ہوا، تو ان نے کہا جی خدا جانتا ہے، وہاں صرف یہ فیصلہ ہوا کہ جن جن چیزوں پر اسلام نے پابندی لگائی تھی، ان پہ پابندی لگاؤ گے تو ان مرضوں سے بچو. اسلام نے کہا تھا کہ بھی لواطت جو ہے حرام ہے، اسلام نے کہا تھا کہ کوئی آدمی اپنی بیوی سے غلط عمل نہ کرے، اسلام نے جن جن چیزوں سے روکا تھا کہ بھی ایام حیض میں بھی قریب مت جاؤ، جب تک کہ عورت پاک نہ ہو جائے، جب تک کہ عورت غسل نہ کر لے، اسلام نے کہا تھا کہ نفاس میں قریب نہ جاؤ، جب تک کہ عورت پاک نہ ہو جائے، اسلام نے حکم دیا تھا کہ میاں بیوی ملے تو بعد میں فوراً غسل کرے، اسلام نے حکم دیا تھا کہ تم مسواک کرو، اسلام نے حکم دیا تھا کہ تم اپنے بدن کی صفائی رکھو. انہوں نے کہا جی وہاں صرف انہوں نے اسلام کا نام تو نہیں لکھا، لیکن تمام وہ اصول لکھے ہیں جن کا حکم اسلام نے دیا ہے، کہ بھی اگر ان بیماریوں سے بچنا ہے، ان عذابوں سے بچنا ہے، تو اپنے آپ کو اسلام کی زندگی میں لے آؤ. اسی طرح اب ہم جو مسئلہ پڑھ رہے ہیں اس آیت میں یہ ہے کہ کیا کوئی مومن کسی مشرکہ عورت سے نکاح کرنا چاہے تو کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ تو اللہ نے حکم دے دیا کہ نہ، خبردار، کسی مشرکہ عورت سے شرک کرنے والی، چاہے وہ بتوں کی پوجا کرے، چاہے سورج کی پوجا کریں، چاہے وہ بندے کی پوجا کریں، چاہے وہ کسی حیوان کی پوجا کریں، اگر اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے ہیں تو کسی مومن کا نکاح مشرکہ سے نہیں ہو سکتا. اسی طرح کسی مومن لڑکے کا نکاح نہیں ہو سکتا، مومنہ لڑکی کا نکاح بھی کسی مشرک مرد سے جو ہے نہیں ہو سکتا، استثناء جو ہے صرف اہل کتاب کے لیے. لیکن یاد رکھو جو اہل کتاب موجودہ دور میں، یہ تو اہل کتاب ہی نہیں رہے،
یہ تو سب تسلیس کے مارے ہوئے کافر ہیں، مشرک ہیں، یہ تو وہ لوگ ہیں جو کتاب کو بھی بھول گئے، نام بھی بھول گئے، ہر چیز کو انہیں ختم کر دیا. جہاں اجازت ہے ان کے لیے ہے جو کم از کم اپنی کتاب پر تو ایمان رکھتے ہوں، صحیح معنی میں وہ اہل کتاب بننے کے حقدار تو ہوں، ورنہ مشرکہ سے اللہ نے اسلام کو منع کر دی. اور پھر ساتھ اسلام نے ہمیں یہ بھی بتلا دیا کہ اگر مومن سے نکاح کرو گے تو تمہارے لیے بہتری ہے. تمہیں اگر مشرک آدمی کے گھر میں دولت نظر آ رہی ہے، دنیا نظر آ رہی ہے، اس کے اندھے نہ بن جاؤ، تم مومن گھرانے کو ترجیح دو، اسلام کے گھرانے کو ترجیح دو، اسلامی زندگی کو ترجیح دو، اسی لیے تمہارے لیے بہتر ہے. ایک ہے جائز ہونا، ایک ہے بہتر ہونا. مشرکہ سے تو نکاح جائز ہی نہیں، اہل کتاب سے جائز ہے. کب؟ جب مومنہ نہ ملے، مسلمان نہ ملے، ذرائع پیدا نہ ہوں. اگر کوئی نکاح کر لے گا تو ہم کہیں گے جائز ہے، کوئی منع نہیں. لیکن بہتر یہ ہوتا ہے کہ مومن مومن کو پسند کرے، مسلم مسلم کو پسند کرے، پاک باز پاک باز کو پسند. جیسے اللہ نے فرمایا الزانی لا ینکحو الا زانیہ، کیا معنی؟ کہ زانی مرد جو ہے وہ نہیں نکاح کرتا مگر زانیہ سے. حالانکہ کئی نیک لوگ ہیں ان کے گھروں میں گندی عورتیں آ گئی، کئی گندے مرد ہیں ان کے گھروں میں پاک بیبیاں بھی آ گئی. اصل معنی کیا ہے کہ زانی مرد پسند یہ کرتا ہے کہ آگے مجھے بھی زانی عورت ملے، کیونکہ میں جو عیاشی کے ہنر جانتا ہوں آگے بھی تو کوئی جاننے والی ہی ملے نا، وہ پسند اس کو کرتا ہے. زانی عورت پسند یہ کرتی ہے کہ مجھے بھی کوئی زانی خبیث ملے. وہ ایک شریف آدمی ملے گا تو اس کے خواہشات کو پورا نہیں کر سکتا. تو معنی یہ ہے کہ دونوں کی، زانی زانیہ کو پسند کرے گا، زانیہ زانی کو پسند کرے گی، لیکن مومن مومنہ کو پسند کرے گا اور مومنہ مومن کو پسند کرے گی. جیسے ہمارے ہاں ایک مولوی صاحب تھے، وہ کبھی کبھی انگریزی کے لفظوں کو کچھ کچھ بگاڑا کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ جی انگریزی زبان میں مس کہتے ہیں نا جس کو شادی جس نے نہ کی ہو. انہوں نے کہا مس کا معنی ہم مولویوں کے نزدیک تو یہ ہے کہ جس کو کسی نے مس نہ کیا ہو. مس کا معنی یہ ہے کہ جس کو کسی نے مس، لم یتمسہن انس قبلہم ولا جان، کہ عورت تو وہ ہوتی ہے جس کو کبھی کسی دوسرے غیر مرد نے چھوا بھی نہ ہو، مس ہی نہ کیا ہو. انہوں نے کہا ان کے نزدیک مس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ جس کو کسی نے مس ہی نہ کیا ہو. پتا نہیں، بہرحال مجھے تو انگریزی آتی نہیں، کسی کی سنی ہوئی لطیفہ میں نے آپ کو سنا دیا. انہوں نے کہا ان کے نزدیک مس کا معنی یہ ہوتا ہے جس کو کسی نے مس نہ کیا ہو، اور ہمارے یہاں مس کا معنی ہوتا ہے